बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम का शहादत नामा। अब्बास बिन अली बिन अबी तालिब कुनियत अबुल फजल इमाम हसन और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के भाई 4 शाबान सन 26 हिजरी को मदीना मुनव्वरा में पैदा हुए और 61 हिजरी को करबला के मकाम पर शहादत पर फैज़ हुए। शहादत के वक्त आपकी उम्र मुबारक 34 साल थी। 14 साल अपने वालिद बुजुर्गवार अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के ज़ेर साया, 9 साल अपने भाई इमाम हसन अलैहिस्सलाम और 11 साल इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के ज़ेर तरबियत गुजारे। आपकी वालदा मोहतरमा फ़ातिमा बिन्त हज़ाम नस्ल बनी कलाब से थीं, जिनकी कुनियत उम्मुल बनीन है, जिनके साथ अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने जनाब फ़ातिमातुल ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के बाद जनाब अकील की पेशनहाद से शादी की थी। जब अमीरुल मोमिनीन ने जनाब अकील से कहा था कि मैं चाहता हूँ कि एक ऐसे ख़ानदान की खातून से शादी करूँ जिससे एक दलेर और शुजा फ़र्जंद पैदा हो, जनाब अकील ने उम्मुल बनीन की पेशनहाद दी। इस शादी का समरा 4 बेटे जनाब अब्बास, अब्दुल्ला, जाफ़िर और उस्मान हुए। इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम अपने चचा अब्बास की इस तरह तौसीफ़ करते हैं, खुदा ने मेरे चचा अब्बास पर रहमत करे कि जिन्होंने इसार व फ़िदाकारी और अपने आप को मुश्किलात में डाला और अपने भाई पर फ़िदा हो गए, यहाँ तक कि इनके दोनों बाजू कलम हो गए। बस खुदा ने उन्हें 2 पर दिए जिनके ज़रिए वो जन्नत में मलाइका के साथ परवाज़ करते हैं, जैसा कि जनाब जाफ़िर बिन अबी तालिब अलैहिस्सलाम को 2 पर दिए थे। अब्बास का अल्लाह के नज़दीक ऐसा रफ़ी मकाम है जिस पर दूसरे शोहदा क़यामत के दिन रश्क करेंगे। इमाम सादिक अलैहिस्सलाम जनाब अब्बास की तौसीफ़ में फरमाते हैं, हमारे चचा अब्बास अलैहिस्सलाम अहले बसीरत थे, मुस्तहकम ईमान के मालिक थे। अबा अब्दुल्ला अलैहिस्सलाम की रकाब में जिहाद किया और इस इम्तिहान में कामयाब हुए और आखिरकार मुकाम शहादत पर फैज़ हुए। जनाब अब्बास के बचपने के बारे में तारीख़ के अंदर ज़्यादा मालूमात नज़र नहीं आती, सिर्फ इतना नकल हुआ है कि एक दिन अपने बाबा अमीरुल मोमिनीन के ज़ानों पर बैठे हुए थे। अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बेटा कहो 1। हज़रत अब्बास ने कहा 1। फिर आपने फरमाया कहो 2। अर्ज़ किया, जिस ज़बान से 1 कहा इससे 2 कहते हुए शर्म आती है। आपकी दौरान जवानी के बारे में नकल हुआ है कि आप जंग सिफ़ीन में मौजूद थे, लेकिन अमीरुल मोमिनीन ने जंग की इजाज़त नहीं दी। लेकिन बाज़ ने अबुल शख्सा और इसके 7 बेटों के कत्ल की आपकी तरफ निस्बत की है। ख्वारज़मी ने लिखा है कि जंग सफ़ीन में जब करेब नामी एक शख्स अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के साथ जंग करने आया तो आपने जनाब अब्बास का जंगी लिबास पहना और इसके साथ जंग की। जनाब अब्बास के 2 बेटे थे, फ़ज़ल और उबैदुल्ला, जिनकी माँ का नाम लबाबा बिन उबैदुल्ला बिन अब्दुल मुत्तलिब था और आपकी नस्ल उबैदुल्ला से आगे बढ़ी। 9 मुहर्रम अल हराम करबला में जब दुश्मनों ने जंग की तैयारियाँ शुरू की तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के हुक्म से 1 रात की मोहलत मांगने दुश्मनों के पास गए ताकि अल्लाह से राज़ व नियाज कर सकें। इसी हंगाम कज़मान अब्दुल्ला बिन अबी महल का ग़ुलाम इस अमान नामा को जो शिमर और अब्दुल्ला बिन अबील महल ने इब्न ज़ियाद से लिया था और आपके भाइयों के लिए लाया। जब उम्मुल बनीन के बेटों की निगाह अमान नामा पर पड़ी, कहा हमारा इस सलाम शिमर को पहुँचा देना और कहना हमें तुम्हारे अमान नामा की ज़रूरत नहीं है, अल्लाह की अमान हमारे लिए काफ़ी है। एक रिवायत के मुताबिक शिमर जो खुद कबीला बनी कलाब में से था, खैमों के पीछे आया और आवाज़ दी, कहाँ हैं मेरे भांजे? अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के बेटों ने कोई जवाब नहीं दिया। इमाम ने फरमाया, इसका जवाब दे, अगरचे फासिक है। जनाब अब्बास, जाफ़िर और उस्मान बाहर आए और पूछा, क्या बात है और क्या चाहते हो? कहा, मेरे भांजो मेरी तरफ आ जाओ, मैंने तुम्हें अमान दी है, अपने आप को हुसैन के साथ हलाकत में ना डालो। उन्होंने बुरा भला कहते हुए कहा, खुदा की लानत हो तुम पर और तुम्हारे अमान नामा पर। क्या तुम अपने आप को हमारा मामू समझकर हमें अमान दे रहे हो, लेकिन फरजांद रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए अमान नहीं है? क्या तुम हमसे ये चाहते हो कि हम मलून की इताअत करें? शिमर को गुस्सा आ गया और वहाँ से चला गया। शब आशूरा इमाम अलैहिस्सलाम ने अपने असहाब को जमा किया और एक खुतबा के दौरान अपनी बैयत को इन पर से उठाकर फरमाया, आप लोग चले जाएं, इनको सिर्फ मुझसे मतलब है। इस हंगाम में सबसे पहले जिसने ऐलान वफादारी किया हज़रत अब्बास हैं। उन्होंने अर्ज़ किया, हम ऐसा क्यों करेंगे? क्या इसलिए कि आपके बाद ज़िंदा रहें? खुदा कभी ऐसा दिन न लाए। जब प्यास ने इमाम अलैहिस्सलाम और इनके सहाब पर गलबा डाला तो जनाब अब्बास को बुलाया और 30 सवार और पापियादा अफराद के हमरा पानी का इंतज़ाम करने भेजा। वो सब गए, मशकें भरी, लेकिन वापसी पर उमर बिन हज्जाज ज़ुबैदी और इसके साथी जो फ़रात पर पहरा दे रहे थे पानी लाने की राह में माने हो गए। लेकिन हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम और नाफे बिन हिलाल के हमले से तितर बितर हो गए और असहाब हुसैनी पानी को खैमों तक पहुँचाने में कामयाब हो गए। आशूर के दिन लश्कर हुसैनी को 2 हिस्सों मेमना और मैसरा में तकसीम किया गया। जनाब अब्बास को अलमबरदार लश्कर बनाया गया। असहाब ने यके बाद दीगरे मैदान में जाना शुरू किया और जब कोई दुश्मन के मुहासरे में फंसता तो हज़रत अब्बास इसे निजात दिलाते थे, जैसे उमर बिन खालिद सैदावी, जाबिर बिन हारिस सलमानी, साद मूली, उमर बिन खालिद सैदावी को दुश्मनों ने अपने मुहासरे में ले लिया तो हज़रत अब्बास ने दुश्मनों पर हमला करके उन्हें निजात दिलाई।
جب تمام اصحاب حسینی اور بنی ہاشم کے کچھ جوان جام شہادت نوش کر چکے تو حضرت ابوالفضل علیہ السلام نے اپنے بھائیوں عثمان، عبداللہ اور جعفر سے کہا میدان کارزار میں جاؤ اور اپنے مولا کی حمایت کرو یہاں تک کہ موت کی آغوش میں سو جاؤ۔ وہ سب میدان میں گئے اور اپنے اپنے جوہر شجاعت دکھایا اور مقام شہادت پر فیض ہو گئے۔ اس کے بعد حضرت عباس نے میدان میں جانے کا عزم و ارادہ کیا۔ مورخین نے جناب عباس کی شہادت کو مختلف انداز میں نقل کیا۔ ایک مورخ لکھتے ہیں جناب عباس علیہ السلام امام علی مقام کے ساتھ تھے اور امام علیہ السلام کا دفاع کر رہے تھے۔ جہاں جہاں امام جاتے تھے آپ ان کے ساتھ یہاں تک کہ شہید ہو گئے۔ کچھ مورخین نے آپ کی شہادت کی کیفیت کے بارے میں یوں لکھا ہے، حضرت ابوالفضل علیہ السلام میدان جنگ میں گئے اور یہ رز پڑھی، خدائے عظیم و برتر کی قسم اور حجون و زمزم کی قسم اپنے بدن کو خون میں رنگین کر دوں گا حسین علیہ السلام کے دفاع میں کہ جو ہمیشہ صاحب فخر و فضل و کرم رہے ہیں۔ آپ نے بہت سارے دشمنوں کو تحت کرنے کے بعد جام شہادت نوش کر لیا۔ امام علیہ السلام کے سرحانے پہنچے اور یوں فریاد بلند کی، الان انکسر ظہری و قلت حیلتی، اب میری کمر ٹوٹ گئی اور کوئی چارہ کار باقی نہ رہا۔ کچھ مورخین نے جناب عباس کی شہادت کو دوسرے انداز سے بیان کیا ہے۔ جب امام علی مقام پر پیاس کا غلبہ ہوا اور اپنے بھائی کے ہمراہ فرات کی طرف روانہ ہوئے، دشمنوں نے حملہ کر کے دونوں کو الگ الگ کر دیا اور جناب عباس شہید ہو گئے۔ جناب عباس حرم حسینی کے سقا، قمر، بنی ہاشم اور لشکر حسینی کے علم بردار اپنے دوسرے بھائیوں سے بڑے تھے۔ پانی کے لیے فرات کی طرف روانہ ہوئے، دشمن نے آپ پر حملہ کیا اور آپ نے بھی ان کا جواب دیا اور یوں رجز پڑھی، میں موت سے نہیں ڈرتا اس لیے کہ موت ذریعہ کمال ہے، یہاں تک کہ میرا بدن دلیر مردوں کی طرح خاک و خون میں غلطاں ہو جائے، میری جان فدا ہو نفس مصطفیٰ پر جو پاک و مطہر ہے، میں عباس ہوں، سقا میرا لقب ہے اور ہرگز دشمن کے ساتھ ملاقات کے وقت سے خوف و ہراس نہیں رکھتا۔ اس کے بعد آپ نے حملہ کیا اور دشمن کو تہس نہس کر دیا۔ زید بن ورقہ جہنی درخت کے پیچھے آپ کی طاق میں بیٹھا ہوا تھا اور حکیم بن طفیل سمسی کی مدد سے ایک ضرب ماری اور آپ کا دایاں بازو قلم کر دیا۔ جناب عباس نے تلوار کو دوسرے ہاتھ میں لیا اور یوں رجز پڑھی، خدا کی قسم اگر میرا دائیں ہاتھ قلم کیا تو کوئی بات نہیں، میں ابھی اپنے دین کا دفاع کروں گا اور اپنے سچے امام کی حمایت کروں گا جو پاک اور امین نبی کا فرزند ہے۔ مسلسل جنگ میں مصروف رہے یہاں تک کہ بدن پر ضعف طاری ہو گیا اور اس ہنگام میں حکیم بن طفیل طائی جو کہ درخت کی کمین میں تھا، اس نے دوسرا وار کیا تو بایاں بازو بھی قلم ہو گیا۔ آپ نے پھر رجز پڑھی، اے نفس کافروں سے مت ڈر اور خدائے جبار کی رحمت کی بشارت ہو، انہوں نے ظلم و ستم سے میرا بایاں ہاتھ کاٹا، پروردگار انہیں دوزخ کی آگ میں جلا کر راکھ بنا دے۔ اس کے بعد اس ملعون نے ایک لوہے سے سر پر ضرب ماری اور آپ شہید ہو گئے۔ ایک اور مورخ حضرت عباس کی شہادت کی کیفیت کو بیان کرتے ہیں، جب جناب عباس نے اپنے بھائی کو تنہا محسوس کیا تو ان کے پاس گئے اور میدان میں جانے کی اجازت طلب کی۔ امام علی مقام نے فرمایا، تم میرے علم بردار ہو، میرے لشکر کے سردار ہو۔ عرض کیا، میرا دل تنگ ہو گیا ہے، میں زندگی سے سیر ہو گیا ہوں، میں ان منافقوں سے بدلہ لینا چاہتا ہوں۔ امام علیہ السلام نے فرمایا، ان بچوں کے لیے تھوڑا سا پانی مہیا کر کے جاؤ۔ جناب عباس دشمنوں کی طرف آئے اور ان کو جتنا وعظ و نصیحت کیا ان پر کوئی اثر نہ ہوا۔ امام کے پاس واپس گئے اور قضیہ کی اطلاع دی۔ اتنے میں بچوں کے العطش کی صدائیں سنائی دیں، مشک کو اٹھایا اور گھوڑے پر سوار ہوئے تاکہ فرات کی طرف جائیں۔ 4000 سپاہیوں نے جو فرات پر پہرا دے رہے تھے آپ کو محاصرے میں لے لیا اور تیروں کی بارش شروع کر دی، انہیں دور بھگایا اور ایک روایت کے مطابق ان میں سے 80 سپاہیوں کو فی النار جہنم کیا۔ فرات میں داخل ہوئے، چلو میں پانی لیا تاکہ اسے پئیں، مگر امام حسین علیہ السلام اور ان کے بچوں کی پیاس یاد آ گئی، پانی کو پھینک دیا اور مشک کو پانی سے بھرا اور اسے دائیں بازو پر لٹکا کر خیموں کا رخ کیا۔ دشمنوں نے راستہ روک لیا اور ہر طرف سے آپ کو محاصرہ میں لے لیا۔ جناب عباس نے ان کے ساتھ جنگ شروع کر دی، یہاں تک کہ نوفل ازرقی نے آپ کا دایاں بازو قلم کر دیا، مشک کو بائیں شانہ پر لٹکایا، نوفل نے دوسری ضرب سے بایاں بازو بھی قلم کر دیا۔ جناب عباس نے مشک کو دانتوں میں لیا اور گھوڑے کو دوڑایا، اتنے میں ایک تیر مشک پر پیوست ہو گیا اور سارا پانی بہہ گیا، دوسرا تیر آپ کے سینے پر لگا اور آپ زین سے زمین پر گرے اور امام حسین علیہ السلام کو آواز دی، مولا ادرکنی۔ جب امام علیہ السلام آپ کے قریب پہنچے تو آپ خون میں لت پت ہو چکے تھے۔ امام علیہ السلام نے حسرت سے فرمایا، الان انکسر ظہری وقلت حیلتی، اب میری کمر ٹوٹ گئی ہے اور میں بیچارہ ہو گیا ہوں۔ ایک شاعر نے آپ کی خدمت میں یوں سلام پیش کیا، سلام ہو ابوالفضل عباس ابن امیر المومنین پر، جنہوں نے اپنے بھائی کے لیے اپنی جان نثار کر دی، جنہوں نے گزشتہ کل سے آئندہ کے لیے ذخیرہ کر لیا،
جنہوں نے اپنے آپ کو ڈھال قرار دیا اور فدا کر دیا اور اب پانی پہنچانے کی صحیح ناتمام کی، یہاں تک کہ دونوں ہاتھ قلم ہو گئے۔ خدا کی لعنت ہو ان کے قاتلوں یزید، رقاد جہنی اور حکیم بن طفیل طائی پر۔ اب عباس کا روزہ نہر علقمہ کے پاس دوسرے شہداء سے الگ ہے اور ان کا نورانی حرم تمام عاشقان کے لیے ماجگاہ ہے۔ شکریہ، مؤدبانہ گزارش ہے کہ ہمارا ہدف آپ کو بہترین اسلامی، معاشرتی، تاریخی، معلوماتی، اصلاحی تحریریں پیش کرنا ہے، جس میں آپ کا ایک شعر بہت بڑا کردار بطور صدقہ جاریہ بن کر ثواب دارین کا باعث بن سکتا ہے۔ آئیں ہمارے ساتھ ساتھ آپ بھی اس کار خیر کا حصہ بنیں۔ شکریہ۔ مزید اسلامی واقعات پڑھنے کے لیے